اتنا ذکر کرو اتنا ذکر کرو. حدیث میں آتا ہے لوگ کہتے ہیں یہ تو دیوانہ ہو گیا مجنو ہو گیا اتنا اللہ کا ذکر کر رہے ہیں. اب جو بندہ اللہ کا ذکر کثرت سے کرے کیا اللہ کو اس پہ پیار نہیں آئے گا؟ کیا اللہ اس سے محبت نہیں کرے گا؟ تو کثرت ذکر کی وجہ سے اللہ آپ سے محبت کرے. آپ تو پتہ نہیں کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے, اللہ خود آپ سے محبت کرے. کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہے.